मसीह यीशु में आज शाम आप सबकी सलामती हो। मैं खुदावन की शुक्रगुजारी करता हूँ आज शाम के लिए कि खुदावन ने एक बार फिर से ये मौका फजल बख्श दिया कि हम मिल बैठ के खुदावन की शुक्रगुजारी कर सके। और खुदावन की शुक्रगुजारी करेंगे इस बात के लिए कि सारा दिन खुदावन ने बड़ी हिफाजत निगहबानी की। सारा दिन खुदावन ने हमें संभाला, हर मुसीबत परेशानी से, दुख तकलीफ से, बड़े हादसों से खुदावन ने हमें महफूज रखा। और हम आज शाम मिलकर खुदावंद की शुक्रगुजारी करेंगे कि खुदावंद ने सारा दिन हमें बड़ी हिफाजत निगहबानी बख्शी। और मेरे प्यारे खुदावंद ने हमें ये मौका फजल बख्श दिया कि हम सब मिल बैठ के जितनी जाने देखती और सुनती हैं, हम सब मिल बैठ कर खुदावंद की शुक्रगुजारी करें और खुदावंद के कलाम को पढ़ें और उसमें से देखते हैं कि आज खुदावंद ने हमारे लिए, हमारी ज़िंदगी के लिए क्या कलाम रखा है। तो आए हम देखते हैं कि खुदावंद ने आज हमारी ज़िंदगी में क्या कलाम रखा है। आज शाम हम खुदावंद की शुक्रगुजार की अंजील उसका 5 बाब और उसकी 3री आयत से हम पढ़ेंगे। लिखा है, मुबारक है वो जो दिल के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। मुबारक है वो जो गमगीन हैं, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। मुबारक है वो जो हलीम है, क्योंकि वो ज़मीन के वारिस होंगे। मुबारक है वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा होंगे। मुबारक है वो जो रहम दिल है, क्योंकि उन पर रहम किया जाएगा। मुबारक है वो जो पाक दिल है, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। मुबारक है वो जो सुलह कराते हैं, क्योंकि वो खुदा के बेटे कहलाएंगे। मुबारक है वो जो रास्तबाजी के सबब से सताए गए हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। जब मेरे सबब से लोग तुमको लानतान करेंगे और सताएंगे और हर तरह की बुरी बातें तुम्हारी निस्बत नाहक कहेंगे, तो तुम मुबारक होगे। खुशी करना और निहायत शादमान होना, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा अजर बड़ा है। इसलिए कि लोगों ने उन नबियों को भी जो तुमसे पहले थे इसी तरह सताया था। आमीन, हालेलुया। आज के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदा हम सबको बड़ी बरकत दे। आमीन, हालेलुया। लिखा है, मुबारक है वो जो दिल के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। अगर हमें आसमान की बादशाही चाहिए तो हमें दिल का गरीब होना पड़ेगा, क्योंकि लिखा है जो मुबारक है वो जो दिल के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। मुबारक है वो जो गमगीन है, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। ये खुदावन कह रहा है, ये खुदावन की तरफ से है कि खुदावन कह रहा है कि जो गमगीन है, जो गम में है, वो तसल्ली पाएंगे। खुदावन की तरफ से ये खुदा कह रहा है, यीशु कह रहा है कि वो तसल्ली पाएंगे। और लिखा है, मुबारक है वो जो हलीम है, क्योंकि वो ज़मीन के वारिस होंगे। हालेलुया, आमीन। मुबारक है वो जो रस्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा होंगे। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मुबारक है वो जो रहम दिल हैं, क्योंकि उन पर रहम किया जाएगा। बेशक जो रहम दिल है उस पर रहम किया जाएगा, और जो जो रहम दिल नहीं है उस पर रहम नहीं किया जाएगा। बेशक ये खुदा कह रहा है कि जो रहम दिल है उस पर रहम किया जाएगा। मुबारक है वो जो पाक दिल है, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। आमीन, हालेलुया। बेशक जो पाक दिल है वो ही खुदा को देखेंगे। अगर हमारे दिलों में बदियां हैं, सोचों में बदियां हैं, तो हम खुदा को नहीं देख सकते। बेशक खुदावंद को पाक दिल चाहिए, पाक जिस्म चाहिए। बेशक, हालेलुया। खुदा का कलाम वाज़िया बताता है कि जो पाक दिल हैं वो ही खुदा को देखेंगे। आमीन। मुबारक है वो जो सुलह कराते हैं, क्योंकि वो खुदा के बेटे कहलाएंगे। हालेलुया, आमीन। मुबारक है वो जो रास्तबाजी के सबब से सताए गए, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। बेशक कलाम में लिखा है कि जो रास्तबाजी के सबब से सताए गए, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है।
یہ کلام میں لکھا ہے، بے شک کلام یہی فرما رہا ہے کہ جو مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے سبب سے ستائے گئے، کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے۔ آگے دیکھیں گے 11ویں آیت میں کیا لکھا ہے کہ جب میرے سبب سے لوگ تم کو لعن طعن کریں اور ستائیں گے اور ہر طرح کی بری باتیں تمہاری نسبت ناحق کہیں گے تو تم مبارک ہوگے، خوشی کرنا اور نہایت شادمان ہونا، کیونکہ آسمان پر تمہارا اجر بڑا ہے، اس لیے کہ لوگوں نے ان نبیوں کو بھی جو تم سے پہلے تھے اسی طرح ستایا تھا۔ یسوع کہہ رہا ہے کہ جب میرے سبب سے لوگ تم کو لعن طعن کریں گے کہ تم نے خوشی کرنی ہے، مبارک ہوگے تم، اور تم نے شادمان ہونا ہے، کیونکہ آسمان پر اس کا اجر بڑا ہے۔ بے شک اجر خداوند کی ہی طرف سے ہے، اور یہ خدا کا کلام کہہ رہا ہے، واضح بتا رہا ہے کہ لوگ یسوع کے نام سے ہمیں لعن طعن کریں گے، اور کلام کہہ رہا ہے کہ ناحق کہیں گے تم کو، پر تم مبارک ہوگے، خوشی کرنا اور نہایت شادمان ہونا، کیونکہ آسمان پر اس کا اجر بڑا ہے۔ آمین، ہاللویہ۔ آج کے پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا اور سمجھا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خداوند ہمیں اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دے، اور جتنی جانوں نے سنا، دیکھا اور پڑھا، خداوند ان سب کو بڑی برکت دے۔ آمین، ہاللویہ۔ آج کے کلام کے لیے بھی ہم دعا کریں گے اور خداوند کی شکر گزاری کریں گے آج شام کے لیے بھی، کہ خداوند نے ہماری زندگی میں یہ دیکھنا نصیب کیا، سارا دن خداوند نے ہر مصیبت سے، ہر حادثے سے محفوظ رکھا، اور ہم خداوند کی شکر گزاری کریں گے کہ خداوند نے آج شام پھر ایک بار موقع فضل بخش دیا کہ ہم خداوند کے کلام میں عزیزو جتنی جانیں دیکھتی اور سنتی ہیں، ہمیں ضرورت ہے کہ ہم خدا کے پاک کلام کو پڑھیں اور اس کو غور کریں اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ خداوند ہم سے کیا بات کر رہا ہے، کیا کہنا چاہ رہا ہے۔ بے شک خداوند ہم سے باتیں کرتا ہے، ہاللویہ۔ تو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم خدا کے کلام کو پڑھیں اور اس کو ضرور سمجھیں بھی، نہ محض اس کو پڑھیں، اس کو سمجھنے والے بھی بنیں۔ ہاللویہ، ہاللویہ، ہاللویہ۔ قدوس زندہ آسمانی باپ، میں تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید کرتا ہوں میرے پیارے خدا۔ آج شام کے لیے ایک بار پھر سے میں تیری شکر گزاری کر رہا ہوں میرے پیارے خدا، کے سارا دن تو نے ہماری بڑی فضل و نگہبانی کی میرے پیارے خدا، ہر مصیبت، پریشانی، دکھ، تکلیف سے محفوظ رکھا میرے مالک یسوع۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں میرے پیارے خدا کہ سارا دن تو نے بڑی فضل و نگہبانی بخشی میرے پیارے خدا، اور آج شام کے لیے میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں کہ تم مجھے موقع فضل بخش دیا کہ میں تیری حضوری میں جھک سکا اور تیرے پاک کلام کو پڑھ سکا، تیری منہ کی باتوں کو پڑھ سکا، اور میرے پیارے خدا تو مجھے یہ توفیق بخشنا کہ میں اس کو نہ حق نہ محض پڑھنے والا بلکہ اس کو سمجھنے والا بھی بنوں میرے پیارے خدا یسوع، تاکہ میرے پیارے خدا میں اپنی زندگی اس کے میرے پیارے خدا نے اس پر خدا زندگی کی باتیں بے شک تیرے پاس ہی ہیں میرے مالک یسوع۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں آج شام کے لیے ایک بار پھر سے کہ میرے پیارے خداوند آج کے کلام کے لیے میرے پیارے خداوند، اور جتنی جانوں نے سنا میرے پیارے خداوند پڑھا، ان سب کو بڑی برکت پر برکت دینا میرے پیارے خداوند، چھوٹوں سے لے کر بڑوں تک میرے پیارے خداوند ایک ایک جان کو بڑی برکت پر برکت دینا میرے مالک یسوع۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں آج شام ایک بار پھر سے میرے پیارے خداوند کہ تو نے ہماری زندگی میں میرے پیارے خداوند یہ خوبصورت کلام رکھا، ہم اس کو ریسیو کرتے ہیں، اپنی زندگی میں لیتے ہیں، اور عملی طور پر اس پر عمل کرنے والے بن سکے۔ آسمانی باپ، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں میرے پیارے خداوند کہ میرے پیارے خداوند جب ہم اپنے بستر پر جائیں، لیٹیں، تو میرے پیارے خداوند ہم سوچیں کہ ہم نے اس دن بھر کیا گناہ کیے ہیں، کیا خطائیں کی ہیں میرے پیارے خداوند، کیا نافرمانیاں کی ہیں میرے مالک یسوع، تو ہمیں معاف کرنا میرے پیارے خداوند، اور میرے پیارے خداوند اپنی روح بدن جان تیرے تابع کر کے میرے پیارے خداوند میٹھی نیند سوئے یسوع کے نام میں میرے پیارے خداوند یسوع۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، اور میرے پیارے خداوند تیرے نام کو عزت اور جلال دیتے ہیں، ہماری زندگیوں میں سے تیرے نام کو عزت اور جلال ملے۔ اسی طرح میرے پیارے خدا ہم تجھ میں بڑھے میرے پیارے خدا، ہمارے اندر جو کمی کمزوریاں ہیں وہ تیرے یسوع نام سے جاتی رہے میرے پیارے خدا، اور ہم تجھ میں بڑھے میرے پیارے خدا، تیرا روح ہماری زندگیوں میں کام کرے یسوع کے نام میں میرے پیارے خدا، تیرا روح ہماری زندگیوں میں کام کرے، ہماری زندگیوں میں کام کرے میرے پیارے خدا،
تاکہ میرے پیارے خداوند ہم اپنی مرضی نہ کر سکیں، تاکہ میرے پیارے خداوند تیرا پاک روح ہمیں گائیڈ کرے، میرے پیارے خداوند تیرا پاک روح ہماری بڑی مدد اور رہنمائی کرے، یسوع کے نام میں میرے پیارے خداوند یہ سب کچھ مانگتے ہیں مسیح یسوع کے نام سے، آمین، آمین، ہاللویہ۔